بسم اللہ الرحمن الرحیم. کلمہ شہادت صفحہ 21 آخری میں لکھا تھا کلمہ شہادت اشہد ان الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ الا اللہ میں گواہی دیتا ہوں کہ نہیں ہے کوئی معبود جس کی عبادت کی جائے سوائے اللہ کے. واشہد انا محمد عبدہ ورسولہ اور گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. جب سبق شروع ہونے کا وقت آیا استاد صاحب نے فرمایا اس کو پڑھو. بچوں نے پڑھا. استاد صاحب نے فرمایا اس کو یاد کر لو, دل میں جما لو, یہ اسلام کی بنیاد ہے. ماجد نے دریافت کیا مولانا گواہی دینے کا کیا مطلب ہے؟ گواہی تو کچہری میں کسی حاکم کے سامنے دی جاتی ہے.